ہزارہ لوگ شہریوں کو مختلف حربوں سے لوٹ کر انہیں لاکھوں روپے سے محروم کرنے والا نوسر باز گینگ گرفتار۔ سی آئی اے سٹاف نے کاروائی کر کے 1.5 کروڑ روپے کی رقم برآمد کر کے مالکان کے حوالے کر دی۔ منڈی بہاؤدین میں ایک عرصے سے ایم این ایم کمپنی بنا کر ارسل نامی ملزم سستے موٹر سائیکل دینے کے نام پر سادہ لوگوں کو ماہانہ بھاری منافع کا لالچ دے کر لاکھوں روپے کا فراڈ کر کے فرار ہو گیا تھا، جبکہ ایک اور ملزم ذوالفقار کے خلاف مقامی شہری کی جانب سے نوسر بازی اور بلیک میل کر کے بھاری رقم ہتھیانے کی حکایت کی تھی، جس پر ڈی پی او ناصر سیال کی ہدایت پر سی آئی اے سٹاف کی سربراہی میں مشتمل خصوصی ٹیم نے دن رات محنت کر کے ملزمان کو نہ صرف ٹریس کر کے گرفتار کر لیا بلکہ ان کے قبضے سے لوٹی گئی 1.5 کروڑ روپے نقدی بھی برآمد کر لی۔ ان کا کہنا تھا کہ جرم کرنے والے کو قانون کے شکنجے میں لا کر شہریوں کو تحفظ فراہم کرنا پولیس کی ذمہ داری ہے۔ ظہیر سیال، اسکائی نیوز، منڈی بہاؤدین۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544-655-222۔